बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुहेल ख़ान अपने नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाज़िर है। आपसे माज़रत कि मैं कई दिनों से अपने वीलॉग नहीं कर सका, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट की इस बिल्डिंग के बाहर हम खड़े हैं और इस वक्त मेरे साथ सुप्रीम कोर्ट के बहुत बड़े बड़े रिपोर्टर्स जो बैठे हुए हैं और ये बाकायदा मामूल के मुताबिक रोज़ाना सुप्रीम कोर्ट की कवरेज करते हैं। मेरे साथ हैं अकील अफजल साहब, तैयब बलोच साहब जो कि हमारे प्रेसिडेंट भी हैं सुप्रीम कोर्ट बार प्रेस एसोसिएशन के, और जानज़ेब अब्बासी। आज हम ज़रा जायज़ा लेंगे कि जब नए चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब उन्होंने जब अपने अहदे का जो मनसब संभाला है, तकरीबन 3 महीने हो गए हैं, और इससे पहले बड़ी तवक्कुआत की जा रही थी कि जब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, सॉरी मैंने साहब कह दिया क्योंकि काजी फ़ाइज़ ईसा अक्सर कहते हैं कि साहब नहीं कहना चाहिए, लेकिन वो हमारी आदत है, बहरहाल हम साहब ही कहेंगे। चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जब आए हैं तो अब पूरी कौम की नज़रें जो है उन पर जमी हुई हैं कि वो ऐसा क्या से इक़दामात करेंगे, ख़ास तौर पर जो अब जो सबसे जो बड़ा मामला है इस मुल्क में इंतखाबात का। अब तो चूँकि ऐलान हो चुका है, बाकायदा 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे, लेकिन अभी भी कुछ तासुर फैलाया जा रहा है या तासुर क्रिएट हुआ है कि शायद इंतखाबात होंगे या नहीं। तो एक तो सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो तो काजी फ़ाइज़ साहब के लिए इंतखाबात के इनेकाद कराना का, कि वो 8 फरवरी को कामयाब हो जाएंगे, और किस तरह जिस तरह साबिक़ चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के दौर में भी इंतखाबात के लिए बड़ी पिटिशनें फ़ाइल हुई, बड़े उन कोर्ट्स के आर्डर भी हुए, लेकिन उस पर कोई उस पर अमल दरामद नहीं किया गया। और अब चूँकि नए चीफ़ जस्टिस साहब आ गए हैं काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, तो वो किस तरह आइन की पासदारी करेंगे। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़े ही मुकदमे दायर हुए हैं, ख़ास तौर पर मिलिट्री कोर्ट के हवाले से भी हैं, और जो इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस जबरी गुमशदगी का हवाले से पिटिशन है वो भी ज़ेर समाअत हैं, साइफ़र का केस है वो भी पेंडिंग है। तो इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करने के लिए आज दोस्तों को दावत दी है। पहले मैं अकील अफजल साहब जो है उनका मैं व्यू लूँगा। अकील अफजल, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। आप बताइए अकील अफजल साहब, सुप्रीम कोर्ट की कवरेज हम कर रहे हैं तो किस तरह, क्या तवक्कुआत हैं, आप क्या देख रहे हैं? देखें, चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से 2 किस्म की तवक्कुआत थी। एक ग्रुप तो ये एनालिसिस कर रहा था कि चीफ़ जस्टिस काजी साहब आएंगे और सारा निज़ाम उल्ट पुलट के रख देंगे, जनाब जिस तरह के वो इससे पहले बतौर जज अपनी अदालत को चलाते थे कि बस उनको कोई इशू मिलना चाहिए तो उस इशू के ऊपर वो खेलते थे, जजमेंट्स दे देते थे, सिविल मुकदमात के अंदर ख़बरें बन जाती थी। और दूसरा लेकिन ऐसा अगर हम उसी टेम्पो को देखें तो मेरे ख़्याल से काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बड़े मोहतात हो के बड़े महदूद अंदाज़ में अपनी कोर्ट को चला रहे हैं। हालांकि अभी भी वो कभी कभी क्रीज से बाहर निकल के खेल लेते हैं, लेकिन फिर भी जब तक जो उनकी जो ओवरऑल कारकर्दगी देखा जाए, उन 100 मोटो उस तरह नोटिस नहीं लिए जा रहे। फिर एक चीज़ सही है या गलत है, बंदियाल साहब की मुखालफत में मैं कह लूँ या जो भी कह लूँ, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को जब इनकी जानिब से वैलिड करार दे दिया गया तो उसके बाद चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो इख्तियारात है वो भी अब वो नहीं रहे कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ख़ुद से जो है वो सारे फ़ैसले कर सके। अब 3 रुकनी कमेटी है, सारे मामला 184(3) के हों, असखुद नोटिस के हों, मुकदमात के बेंच बनाने हों या कुछ भी करना हो, तो चीफ़ जस्टिस के जो इख्तियारात हैं वो भी अब वो पहले वाले नहीं रहे। लेकिन बहरहाल उसके बावजूद भी काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बड़े महदूद होकर खेल रहे हैं। अच्छा, अब दूसरा व्यू पॉइंट ये आ रहा है कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो है वो अपने एक बात जो वो पहले भी करते थे वो ये थी कि असखुद नोटिस नहीं होने चाहिए। असखुद नोटिस का एक तरीक़ाकार है कि सुप्रीम कोर्ट असखुद नोटिस ले सकती है। फिर वो जजेस के हवाले से साबका चीफ़ जस्टिस साकिब निसार से लेकर आज तक जितने चीफ़ जस्टिस आए, ख़ास तौर के ऊपर बंदियाल साहब तक, वो उनके ऊपर बड़ी सख्त तनकीद करते थे। तो अगर उन तनकीदों को, उनकी जानिब से जो मुख्तलिफ़ खतूत लिखे गए हैं चीफ़ जस्टिस साहिबान को, उन सब को मद्देनज़र रखा जाए तो मेरे ख़्याल से अपने उसी पैटर्न के ऊपर वो चल रहे हैं। और वो अदालत को, सुप्रीम कोर्ट को बिल्कुल उन्होंने हम ये कह दें कि खामोशी की तरफ लेकर जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ चंद एक मुकदमात सुने या वो मुकदमा सुने जिनको सुनना नागुज़ीर हो जाए, बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट हर मामले में, जैसे 2 बोतल शराब का केस भी निकला, चीनी का केस भी निकला, और हर केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में आकर डिसाइड होता है। मेरे ख़्याल से उनकी ख्वाहिश है, उनकी कोशिश है कि सुप्रीम कोर्ट हर मामले के अंदर ना फंसे, सिर्फ़ और सिर्फ आइनी मामला तक और जो संजीदा नौइयत के असल जेन्युइन मामलात हैं उन तक महदूद रहे, सियासी मुकदमात से भी दूर हो जाए और जो दीगर इश्यूज़ हैं उनसे भी दूर हो जाए सुप्रीम कोर्ट।
अच्छा अकील अफजल, दूसरा जो अहम सवाल बनता है कि अभी जो इमरान खान साहब ने चीफ़ जस्टिस साहब को ख़त लिखा था और उस ख़त में उन्होंने कहा था कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए आने वाले इंतखाबात के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी लोग ज़ेर अताब हैं या जिनको गिरफ़्तार किया गया है उनको भी रिहा किया जाए। तो उस पर पिछले रोज़ चीफ़ जस्टिस साहब ने जवाब दिया है और उसमें उन्होंने कहा है कि मुझे कोई प्रेशराइज़ नहीं कर सकता और ना ही मैं किसी का फेवर करूँगा और मैं अपने आइन के और कानून के मुताबिक उनका जो हल्फ उठाया है उसकी पासदारी करूँगा। तो इस जवाब को आप किस पैराए में देखते हैं? आखिर चीफ़ जस्टिस साहब को इसकी वजाहत क्यों करनी पड़ी? आया वो क्या ये कहना चाहते हैं कि क्या वो किसी दबाव या प्रेशर में नहीं है, या प्रेशर में अगर होंगे तो क्या इसके असरात होंगे? इस पर भी थोड़ा सा रोशनी डालिएगा। देखिए खान साहब, इमरान खान ने एक ख़ास स्टेटस गुज़श्ता 4-5 सालों के अंदर सुप्रीम कोर्ट से ख़ास तौर पर इंजॉय किया है। साकिब निसार के दौर में, आसिफ सईद खोसा साहब के दौर में थोड़ा सा कम हुआ, लेकिन वो उस टाइम इश्यूज़ भी कम ही थे। फिर उसके अलावा बंदियाल साहब के दौर में होता ये था कि एक तरफ से वो ख़त लिखते थे। साकिब निसार के दौर में वो बनी गाला के लोगों के उन्होंने घरों पे पाबंदी लगवा दी ख़त लिख कर, और चीफ़ जस्टिस ने सो मोटो ले लिया कि जनाब जंगलात कट गए, ये हो गया वो हो गया। एक तरफ वो बयान देते थे, दूसरी तरफ कोर्ट के अंदर नोटिस हो जाते थे। खत पे आ ठीक है ना? नहीं, मैं वो बात कर रहा हूँ ना। तो इमरान खान ने शायद उसी चीज़ को फॉलो करते हुए उन्होंने चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान को एक ख़त लिख दिया कि शायद मेरा ख़त जो है वो जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस के अंदर एक थरथली मच जाएगी। लेकिन चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने उन्हें जवाब दे दिया। उन्हें कहा कि भाई आपको ख़त लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो मेरी ज़िम्मेदारियाँ हैं मैं उन ज़िम्मेदारियों को जानता भी हूँ और मैं अपने हल्फ के मुताबिक अदा भी करूँगा। अब आते हैं कि ख़त के कंटेंट क्या थे। ख़त के कंटेंट ये थे कि मुल्क भर से लोगों को उठाया जा रहा है, ख़वातीन को जो है हरासा किया जा रहा है, फैमिलीज़ को हरासा किया जा रहा है। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसका सो मोटो लें। अब मेरी नज़र में इससे कतई नज़र के ख़त किसने लिखा था, लेकिन ख़त का जो कंटेंट था ना वो बड़ा जानदार था कि जनाब लोगों के घरों के अंदर जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस जा रही हैं, बगैर वारंट्स के लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, उन्हें जेलों में रखा जा रहा है। इस मामले की हद तक चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को या सुप्रीम कोर्ट को कह लें या उस 3 रुकनी कमेटी को जो है खामोश नहीं बैठना चाहिए। इस मामले को टेकअप ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि कुछ भी हो जाए अल्टीमेटली 184(3) इंसानी हकूक़ की बात करता है। इंसानी हकूक़ अवामी मफाद के आर्टिकल्स की बात करता है। तो अवामी मफाद या इंसानी हकूक़ इससे बढ़कर क्या हो सकते हैं कि कोई शख्स बोल नहीं सकता, कोई शख्स जो है वो अपनी मर्ज़ी से अपनी पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकता, कोई भी शख्स जो है वो अपनी मर्ज़ी से जी नहीं सकता, ये कह लें हम। तो इसके ऊपर ज़रूर सुप्रीम कोर्ट को नोटिस जो है उसको नोटिस लेना चाहिए, इसके ऊपर मामलात को देखना चाहिए और कानून के अंदर जो भी कार्रवाई बनती है, बेशक इदारों को बुलाएं, बेशक जो भी हो, लेकिन हम बात कर रहे हैं ये सियासी बुनियाद के ऊपर। इस सियासी इश्यूज़ को हम छोड़ दें खान साहब, लेकिन इससे पहले भी मुल्क में लापता अफराद का इशू कितना बड़ा है, वो अभी ठीक है। बलोच तलबा का भी मामला है और बहुत सारे मामला हैं। इसके ऊपर भी अदालत को जो है वो जाना चाहिए, सिर्फ सियासी इशूज़ को नहीं कि सियासी तौर पर गुमशुदा या लापता होने वाले। तो ये बलोच जिस तरह अकील अफजल साहब ने इसकी, हालांकि ये सवाल मैं करने लगा था, आप ये बताइएगा कि एतजाज़ एहसन की एक बहुत बड़ी अहम पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई और जिसमें इन्फोर्स डिसअपीयरेंस यानी जबरी गुमशुदगी का जो है एक बड़ा अच्छा फंडामेंटल राइट्स का एक इशू उठाया हुआ है, लेकिन अभी तक उसको समाअत के लिए फिक्स नहीं किया गया है, शायद नंबर भी नहीं लगा है वो पिटीशन। तो आप क्या समझते हैं कि ख़ास तौर पर जो इस हवाले से जो पिटीशन फ़ाइल किए गए हैं, तो इस पर काजी फ़ायज़ ईसा साहब को आप नहीं समझते कि वो उसको जल्दी टेकअप करें? और दूसरी जो अहम बात है कि जो अकील अफजल वाले सवाल में हम बात करेंगे, जो लेवल प्लेइंग फील्ड है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जब से इलेक्शन का वो ऐलान हुआ है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए वो कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए। तो ऐसे बयानात क्यों आते हैं? क्या आप समझते हैं कि अव्वल तो इलेक्शन, आप किस तरह देखते हैं कि इलेक्शन हो जाएगा, और अगर इलेक्शन होगा तो क्या लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी जिस तरह सियासी पार्टियाँ ये जो मुतालबा कर रही हैं? देखें खान साहब, शुक्रिया। सबसे पहले जो आपने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की है, तो लेवल प्लेइंग फील्ड बहुत ज़रूरी है साफ़ और शफाफ इंतखाबात के लिए, लेकिन अफसोस से यही हम कहेंगे। देखें, मैं नहीं कह रहा मुअज़्ज़ज़ बिल्डिंग के तो पैराए में हम कहेंगे, देखें मैं नहीं कह रहा, आपने भी इस पे इल्ज़ाम नहीं लगाए, किसी हमारे पाकिस्तानी मीडिया ने नहीं लगाए। न्यूयॉर्क टाइम, वाशिंगटन पोस्ट, इन जैसे आलमी मीडिया ने ख़बरें छापी हैं कि ये जो हल्का बंदियाँ हुई हैं ना, ये
نواز شریف کو فیور دینے کے لیے حلقہ بندیاں کی گئی ہیں۔ اب یہ الزام انہوں نے لگائے ہیں الیکشن کمیشن پہ۔ ان الزامات کے تناظر میں اگر دیکھیں تو خان صاحب الیکشن ہونے سے پہلے ہی الیکشن کمیشن کا کردار متنازع ہو چکا ہے، ایک بات۔ دوسری بات مجھے یہ یاد پڑتی ہے کہ سابق صدر آصف علی زرداری نے لاہور میں ضمنی انتخابات تھے اسلم گل کا، اس میں کھڑے ہو کے انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف یا پی ایم ایل این کے جیتنے کی وجہ جو ہے اس میں یہ حلقہ بندیاں ہیں، انہوں نے جان کے ایسے حلقے کراتے ہیں کہ جس میں دوسری پارٹی یا مخالف کے ووٹ جو ہیں وہ تقسیم ہو جائے۔ اب اس کی آپ کو میں پی ایم ایل این مثال دیتا ہوں۔ وہ مثال کیا ہے؟ اس ٹائم دانیال عزیز اور احسن اقبال کا بہت بڑا جھگڑا چل رہا ہے۔ اب دونوں کا حلقہ ساتھ ساتھ ملتا ہے، ترتیب ہے۔ وجہ کیا ہے کہ احسن اقبال نے دانیال عزیز کا حلقہ سارا اپنے حلقے میں شامل کرا دیا، اس کا ووٹر اس سائڈ پہ آ گیا، اور بھی اس نے چیزیں ایسی کی کہ وہ پیپلز پارٹی کے جو ووٹرز تھے وہ بھی اپنے حلقے میں ڈال دیے کہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کا امیدوار کمزور ہو جائے گا۔ تو یوں حلقہ بندیوں میں دو نمبری ہوتی ہے، اور اب جو الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں کی ہیں تو اس سے تو لیول پلینگ فیلڈ کا کنسیپٹ ہی ختم ہو گیا، کسی کو نہیں ملے گی ماس ایک پارٹی کے۔ اچھا، اگر ہم اس معزز بلڈنگ کی بات کریں، اس ادارے کی بات کریں، اور جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، انہوں نے جو ابھی 8 فروری کو انتخابات ہوں گے، لیٹ سپوز اگر جسٹس بندیال صاحب کی ایرا کے جو اس میں جو کتنے آرڈرز آئیں پنجاب میں 14 مئی کا وہ جو انتخابات، اس پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کا کوئی اگر کسی کی سوچ ہو کہ الیکشن نہ کرائیں، تو یہ جو معزز عدالت ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان صاحب ہے، وہ کیا اس کا لائے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں، صاف اور شفاف انتخابات کرانا سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے، وہ ہے الیکشن کمیشن کا کام۔ ہاں، ان کے پاس اگر جب میٹر آتا ہے تو ان کو ضرور اس کو ٹیک اپ کرنا چاہیے، اور انہوں نے ٹیک اپ کیا۔ 8 فروری کا انتخابات کا ڈیٹ یہ چیف جسٹس کے منہ کی بات ہے، ان کے منہ سے نکلی چیف جسٹس قاضی صاحب کے کہ یہ پتھر پہ لکیر ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس پیرائے میں کہہ رہا ہوں، ہاں اب معاملات یہاں پہ یہ چل رہے ہیں، پرسیپشن بھی بنائی جا رہی ہے، اور بہت سارے ایک پولیٹیکل پارٹی کے جو پرسیپشن مینیجرز ہیں وہ بڑے ایکٹیو ہیں، وہ اس پہ اٹیمپٹ کر رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے نا وہ کسی طریقے سے آگے ہو جائے۔ دیکھیں خان صاحب، اگر ہم زمینی حقائق دیکھیں نا تو اس ٹائم ایک پارٹی ہے جس کو الیکشن سوٹ نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، اگرچہ پوری انتظامیہ اس کے لیے الیکشن بنا رہی ہے، اور سلیکشن کمیٹی بھی اسی کی ترتیب بنا رہی ہے، اور ایون آج بلاول بھٹو زرداری نے یہاں تک کہہ دیا اس پارٹی سے متعلق کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ انتظامیہ کی بجائے اپنے نظریے پہ الیکشن لڑیں، وہ اپنی پارٹی پہ یقین کر کے الیکشن لڑیں، نہ کہ ایک ادارے کو گھسیٹ کے لے کے آئے۔ جاوید ہاشمی والی کیا؟ اچھا، اسی طریقے سے ان کے اپنے ایک سابق جو رکن رہے ہیں جاوید ہاشمی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ پی ایم ایل این کی جو پارٹی ٹکٹس ہیں وہ بھی یہ نون لیگ والے نہیں دیں گے، وہ کہیں اور سے ہو کے آئیں گی، لسٹ کہیں اور پہ جائیں گی، وہ فائنل کریں گے تو نہیں امیدواروں کو ٹکٹس ملے گی۔ تو صاف ظاہر ہے وہ سلیکشن کمیٹی کے بارے میں کہہ رہے ہیں جس نے سلیکٹ کرنی ہے، تو یہاں تک کوششیں ہو رہی ہیں، اور ایون کہ سلیکشن کمیٹی والوں نے پتہ کیا کہا نون لیگ والوں کو، یہ ذرائع سے یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کسی بھی حلقے میں اپنا 30% ووٹر لے کے آ جائے، باقی ہم مینیج کر لیں گے۔ نون لیگ اس جگہ پہ کھڑی ہوئی ہے کہ 30% ووٹر بھی اس کے ساتھ نہیں نکل رہا، ٹھیک ہے، اسی وجہ سے اب یہ اتحاد بھی بنا رہے ہیں مولانا فضل الرحمان اور یہ سارا کچھ، تو یہ تو پولیٹیکل سسٹم ہے۔ لیکن ہم آتے ہیں سپریم کورٹ پہ، تو 8 فروری کے انتخابات ڈیلے کیا ہو سکتے ہیں؟ کوششیں تو کی جا رہی ہیں۔ سیکرٹری خزانہ جو ہے وہ فنڈ جاری نہیں کر رہا تھا، کل الیکشن کمیشن نے اس کو بلایا تھا، اور اس نے اگرچہ کہا 2-3 دنوں میں ہو جائیں گے۔ سچویشن ہے جو بندیال صاحب کے زمانے میں۔ اچھا، پھر ابھی الیکشن کمیشن نے لیٹر لکھا ہے فوج کو سیکیورٹی کے لیے، اب اس کا بھی ہمیں جواب ہے کہ اگر وہ فوج کہہ دے کہ جی ہم خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں حالات خراب ہیں، دیگرگوں ہیں، فلاں ہیں، ڈینگ ہے، جو بھی ہے۔ حالانکہ اس زمانے میں جب بندیال صاحب کے زمانے میں جب انہوں نے کہا تھا کہ حالات خراب، اس وقت اتنے حالات خراب نہیں تھے، اب خراب ہیں، ٹھیک ہے، نہیں اب بھی نہیں ہے خان صاحب، خراب کر دیے جاتے ہیں، بات یہ ہے۔ اچھا مجھے بتائیں خان صاحب، آپ مجھے پولیٹیکلی اچھا نہیں، پشاور میں آج دھماکہ ہوا، 2008 میں جب الیکشن ہوئے تھے وہ تو ہر ایک جگہ پہ ایک کونے پہ پاکستان میں دھماکے ہو رہے تھے، پھر بھی انتخابات ہو گئے۔ World War II ہوتی ہے تو وہاں پہ انتخابات ہو جاتے ہیں، ترکی میں زلزلہ آ جاتا ہے، پھر بھی انتخابات ہو جاتے ہیں۔ انتخابات کو آپ نہیں ٹال سکتے، چاہے جنگ ہی کیوں نہ ہو۔ بھائی برطانیہ میں جنگ تھی، دوسری جنگ عظیم میں برطانیہ کودا ہوا تھا، لیکن انتخابات ہوئے۔ یہ جو سیکیورٹی کا ایشو بنایا جائے گا نا، یہ اسی وجہ سے بنایا جائے گا کیونکہ جس پارٹی کے لیے وہ سلیکشن کرا رہے ہیں وہ پارٹی تیار نہیں ہے
ہیں تو یہ ایک ایشو بنا دیا جائے گا, باقی ایسا ایشو نہیں ہے. اب آتے ہیں سپریم کورٹ کے اوپر. کیا چیف جسٹس کیسے چیف جسٹس, اب دیکھیں دو بڑی رکاوٹیں ہیں انتخابات کی تاخیر میں. ایک ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سیاسی طور پہ, اور عدالتی طور پہ عدالتی محاذ پہ قاضی فیض عیسیٰ. یہ دو بڑی رکاوٹیں ہیں. اب قاضی صاحب کیا لچک دکھاتے ہیں یا نہیں دکھاتے, یہ ایک سب سے بڑا آئے گا. اب قاضی صاحب کو کیسے پریشرائز کیا جائے گا. اب اس کے لیے یہ اٹیمپٹس ہو سکتی ہے کہ صدر کے ذریعے کوئی ریفرنس دے دیا جائے کہ جی ملک کی سیکیورٹی صحیح نہیں ہے, فلاں نہیں ہے, فلاں نہیں ہے, تو اس پہ اب وہ قاضی صاحب کے مطلب ہے مین چیز ہے قاضی صاحب کے اوپر پوری قوم کی نظریں بھی ہیں. اور دیکھیں پھر قاضی صاحب نے کیا کیا, آپ کو, مجھے, صحافیوں کو, اوپینین میکرز کو, سیاستدانوں کو روک دیا کہ آپ نے یہ خدشے کا بھی اظہار نہیں کرنا کہ 8 فروری کو انتخابات نہیں ہوں گے. یہ اگر خدشہ ہے بھی صحیح تو اپنی وائف سے کر لیں اور کسی سے نہیں کرنا, ٹھیک ہے نا. تو اب ہم اور آپ تو یہ سوال سے بات بھی نہیں کر سکتے نا. تو اسی وجہ سے اب قاضی صاحب جو کہہ رہے ہیں پتھر پہ لکیر ہے, تو دیکھتے ہیں قاضی صاحب واقعی اس کو پتھر پہ لکیر بناتے ہیں یا پھر وہ لکیر مٹ جاتی ہے. یہ اب قاضی صاحب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جان زیب, آپ بتائیے گا کہ پہلے قاضی فیض عیسیٰ صاحب, ظاہر ہے سپریم کورٹ میں 2 دھڑے بنی تھی, ایک بندیال کا گروپ تھا قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا, اور وہ بینچز کی تشکیل, تو وہ معاملہ تو اب تھوڑا بہت میرے خیال میں سیٹل ہو گیا ہے. لیکن کیا آپ نہیں سمجھتے کہ چیف جسٹس صاحب کا بینچ جو ہے, شاید عقیل افضل صاحب بھی میرے ساتھ یہ ایگری کریں کہ جب تک وہ بینچ 1 بناتے ہیں تو اپنے ساتھ قاضی امین الدین خان اور عطر من اللہ صاحب کو لگاتے ہیں. تو آپ اس پہ رائے میں کیا دیکھتے ہیں, ذرا اس میں ذرا یہ کمپیریزن دیکھ لیں کہ جو اس سے پہلے جو الزامات لگتے تھے بینچز کے حوالے سے, تو آپ کیا کہیں گے اس میں؟ دیکھیں بینچز کی تشکیل تو بالکل درست ہو رہی ہے, اور ہر بینچ میں جو ہے وہ کیسز سماعت کے لیے فکس ہو رہے ہیں. جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کا بینچ دیکھ لیں آپ, ایک 3 رکنی بینچ ہوتا ہے, بہت سے اہم کیسز ان کے پاس لگتے ہیں. جسٹس منیب اختر صاحب ہیں, ان کے پاس کیسز لگتے ہیں. یہ بنیادی طور کے اوپر پریکٹس اینڈ پروسیجر کے حوالے سے ایک میٹنگ ہوئی تھی, اور اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ کرمنل کیسز جو ہیں ان کو اور سول کیسز ان کو سنا جائے گا, ترجیح دی جائے گی. دیکھیں ایک چیز ہم لوگ جو ہے وہ اس کو مس کر رہے ہیں, جس کو ہمیں بہرحال اس کے اوپر کمنٹ کرنا چاہیے. اس وقت ہم ڈیبیٹ یہ کر رہے ہیں کہ عمران خان نے خط لکھا, اس خط کا جواب قاضی فائز نے کیوں دیا, یا جو پولیٹیکلی جو لوگ اٹھائے جا رہے ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ کیوں انٹروین نہیں کر رہی. ایک چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ یہ سپریم کورٹ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں ہے, یہ سپریم کورٹ صرف مسلم لیگ نون کے لیے یا JUI فے کے لیے نہیں ہے. یہ سپریم کورٹ ہے عام آدمی کے کیسز کے لیے. ہم نے ایسے کیسز کور کیے ہوئے ہیں جہاں پہ ایک کرمنل کیس میں ایک نومینیٹڈ پرسن کو یہاں سے رہا کیا گیا اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ شخص طبعی موت مر چکا ہے. اس عہد میں وہ مثال ہمیں نہیں مل رہی. کسی ایسے سزا یافتہ شخص کو یہاں سے ایکوٹ نہیں کیا گیا کہ وہ پہلے ہی اپنی طبعی موت مر چکا تھا. یہاں پہ سول کیسز 2-3 نسلیں بھگتتی ہیں. پہلا حق ان کا ہے, ان کے کیسز کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے, اور یہی ہو رہا ہے. تو میں اس وقت کی جو سپریم کورٹ کی پالیسی کو سمجھ رہا ہوں, میرا اوپینین ہے, آپ کو اختلاف بھی ہو سکتا ہے. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو اصل ترجیح ہے وہ عام آدمی کے کیسز ہیں. انتہائی عام آدمی جو جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں اور جو اس تلاش میں ہیں کہ کب ان کی باری آئے گی, ان کا کیس سنا جائے گا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان کیسز پہ فوکس کیے ہوئے ہیں جہاں پہ سول کیسز میں خواتین بیچاری اپنی زیور بیچ کے وکلاء کو فیسیں دیتی ہیں. لوگ اپنے گھروں کی چیزیں بیچ کے وکیلوں کو فیسیں بھرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ہمیں انصاف مل جائے. تو یہ پالیسی بہتر ہے, جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں ہے, جوڈیشل ایکٹیویزم ہونا بھی نہیں چاہیے. یہ وہ سپریم کورٹ نہیں ہے کہ ایک خط لکھا جائے کہ جنگلات کی کٹائی ہو رہی ہے اور پھر عمران خان کا گھر ریگولیٹ کر دیا جائے. یہ وہ سپریم کورٹ نہیں ہے جہاں پہ وکیلوں سے چیمبروں میں ملاقاتیں کی جائیں اور پھر بعد میں اس کیس کو اوپن کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. اچھا جان زیب, ہماری جو گفتگو ہے ناظرین وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے, لیکن فائنل اگر ہم اس کا کنکلوژن نکالیں تو وہ یہی ہوگا کہ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ
ان کے سامنے بہت بڑے چیلنجز ہیں. خاص طور پر پہلا بڑا چیلنج تو یہ الیکشن کا کرانا ہے کہ وہ اب اس پر انہوں نے جو آرڈر دیا ہے کہ 8 فروری کو انتخابات ہوتے ہیں یا نہیں. جس طرح جانزیب عباسی صاحب نے کہا کہ جو عام لوگوں کے کیسز ہیں وہ بھی ٹیک اپ ہونا چاہیے, لیکن جو سیاسی جو کیسز ہیں ایسے بہت سے ایشو آئے ہیں. مثلا سائفر والا کیس ہو گیا, ملٹری کورٹس والا ہو گیا, جو سویلینز کا جو ٹرائل ہے, یہ بھی بڑے اہم نوعیت کے مقدمے ہیں. لیکن اگر ہم اس کو سم اپ کریں تو اس تمام ذمہ داری جو ہے وہ اس بڑے بلڈنگ جو ہے, یہ جو بڑی بلڈنگ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس دن کہا بھی کہ اس کو اعلیٰ عدلیہ نہ کہا جائے, ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان. تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس ملک میں جو موجودہ جو سیاسی معاشی و تمام جو مسائل ہیں اس کو کس طرح وہ ٹیک اپ کرے گی, کس طرح ان کو جو ہے وہ نبھائے گی, اور کس طرح اس ملک میں جو ایک خوشحالی آ سکتی ہے, اور کس طرح آئین اور قانون کی پاسداری ہوتی تھی. ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.